बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन दिनों एक बहस सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसी कौन है। वसी तो खैर कैटेगोरिकली कहा गया कि वसी मौला अली हैं। वसी मुस्तफ़ा सिद्दीक़ अकबर कौन है। सवाल यह है शेर के अंदर कि सिद्दीक़ अकबर कौन है। अब हमारा कहना यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर तो चले हज़रत अली मुर्तज़ा ने अपने आप को कहा, वो इंतसाब दुरुस्त नहीं, मैंने पिछली वीडियोस पे बनाई। लेकिन वसी मुस्तफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी हज़रत मौला अली थे, ये हमारा अहले सुन्नत का अकीदा नहीं है। वसी रसूलुल्लाह व खलीफतु बिला फ़स्ल, ये हमारा अकीदा नहीं है। इस पर कुछ बातें पेश की गई। मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से भी एक शेर पेश किया गया, औला हज़रत के हवाले से भी एक शेर बतौर इस्तिदलाल पेश किया गया जो कि दुरुस्त नहीं है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में तो वाज़ेह है कि आपका शेर अतीक़ो वसी गनी अली, आपने वसी हज़रत उमर फ़ारूक को कहा है रज़ी अल्लाह अन्हु। उसकी वजह यह है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनके बारे में वसीयत कर दी थी, और लिहाजा अतीक़ो वसी गनी अली, हज़रत मौला अली का तज़किरा बाद में है, और यहाँ वसी से मुराद हज़रत उमर फ़ारूक है रज़ी अल्लाह अन्हु, क्योंकि हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने आपको अपना वसी यानी आपके बारे में खिलाफत की वसीयत कर दी थी। नंबर 2, पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की तरफ एक मंसूब शेर है और रुबाई है, जिसके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने फिल बदी वो रुबाई कही, ए वसी नबी खुदा के वली, वसी नबी खुदा के वली। क्या वसी नबी हज़रत मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की तरफ इस शेर का इंतिसाब दुरुस्त है? क्या कायल का ये अकीदा है मंसूब अलैह, यानी मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये अकीदा उनकी किसी तहरीर से साबित होता है? हमारा जवाब नफ़ी में है कि पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की किसी तहरीर से उनका ये अकीदा साबित नहीं होता। मैं आपके सामने ये तस्वीर है, इसके कुछ रेफरेंस पेश करता हूँ, तवज्जो सुनिएगा कि आपने सराहतन इस बात की नफ़ी की है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को अपना वसी नहीं बनाया। देखिए इसकी इबारत को पर थोड़ा सा आप गौर कीजिएगा। ये पहली बहस है, आपके सामने सवाल भी है, और ये देखिए इस बात खिलाफत राशिदा बा आयत कुरानिया, ये पहला रिसाला है इस तस्वीर का, और पहला सवाल जवाब है। यहाँ खिलाफत राशिदा को आपने कुरान पाक की आयात से साबित किया है और राफ़िदियों का एक मुदल्लल जवाब दिया है। देखिए पहला सवाल आपसे होता है, खिलाफत शेखैन के लिए कोई नस हदीस या नस कुरानी है या नहीं? अगर कोई नस है तो अंसार के ग्रोह और खैरुल अबरार अमीर अरब सैयदना अली अलैहि रिज़वान ने बैत अबू बकर से इनकार क्यों किया है? अब यह इसका जवाब देखिए, मेरे शाह साहब रहमतुल्लाह फरमाते हैं, देखिए गौर कीजिए कि एक नस क्या बकसरत नसूस कुरानिया व हदीस नबविय्या अला साहिब अस्सलातु वस्सलाम न सिर्फ खिलाफत शेखैन बल्कि खिलाफत खुलफाए अरबा अलैहिम रिज़वान पर शाहिद हैं। ठीक है जी, एक नहीं कई नसूस कुरानिया और हदीस नबविय्या खिलाफत राशिदा खुलफाए अरबा के सबूत के खिलाफत पे सबूत पर हैं। चूँकि नसूस कुरानिया में शख्सी तौर पर किसी के नाम गिरामी की तखसीस न थी, बहुत अहम जुमला है, मगर चूँकि नसूस कुरानिया में किसी शख्सी तौर पर शख्सी तौर पर किसी के ख़ास नाम गिरामी की तखसीस न थी, सिर्फ कुल्ली तौर पर औसाफ जमीला का जिक्र था, लिहाजा बवजह नामालूम शख्सियत बवक्त विसाल नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहमी तखालुफ पैदा हुआ। बाहमी इख्तिलाफ इस वजह से हुआ कि कुरान पाक में और नसूस के अंदर सराहतन कोई नाम मौजूद नहीं था कि जिससे पता चले फ़लाँ खलीफा है, लेकिन ताहम वक़्त गुजरने के साथ रोज़े रोशन की तरह वाज़े हो गया इन नसूस और इनमें मुदरजा औसाफ से मुराद इनका मिस्ताक खुलफाए अरबआ हैं, और इन्हीं के लिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मसनद खिलाफत बिठाने का वादा मिन जानिबिल्लाह फरमाया गया। मुराद मिस्ताक़ नसूस सबसे अव्वल पहुँचने वाले और औसाफ़ कुलिया के मसादीक़ शख्सिया का पता लगाने वाले, सबसे पहले उन आयत से मुराद कौन है उसको पहचानने वाले मौला अली है। देखिए साहिब वो कौन है? मदीनतुल इल्म नबी और साहिब सलूनी अम्मा तुम जो चाहते हो पूछो, ये आपका जुमला है। आपने फिर ये महजुल बलागा की इबारत पेश की है जिसमें मौला हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब इराक़ जाने का कसद किया तो मौला अली ने सराहतन कहा कि बवजह इस्लाम कसीर, अब बाहमी इत्तिफ़ाक़ की वजह से अजीज़ और गालिब है,
پس اے عمر تو چکی کے قطب کی طرح اپنے مرکز پر قائم رہ اور یہیں بیٹھ کر چکی کو پھرا اور اپنے تئیں بچا کر یعنی اپنے آپ کو بچا کر اعداء کو جنگ کی آگ سے جلا دے۔ اگر تو بذات خود عرب سے نکل کر عراق گیا تو مخالف عرب لوگ تجھ پر سب اطراف سے ٹوٹ پڑیں گے اور تمہاری توجہ بجائے سامنے دشمن کو زیر کرنے کے ان عربوں کی شرارتوں کے دفعیہ اور مٹانے کی طرف لگ جائے گی۔ یعنی مولا رضی اللہ تعالیٰ نے خود ثابت کیا کہ یہ خلافت درست۔ پھر آیت استخلاف سے آپ استدلال کرتے ہیں یہ اوصاف ہیں جن کا تذکرہ آپ نے پچھلی عبارت میں کیا کہ کچھ خاص اوصاف ہیں جو اللہ نے قرآن پاک میں بیان کیے ہیں۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ۔ پھر اور بھی آیات ہیں سورہ نور وغیرہ کی، دیکھیے سورہ نور اور اس طرح سورہ حج وغیرہ کی آیت بھی ہے۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ استخلاف یعنی خلیفہ بنانے والے کو حق سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی طرف منسوب کیا اور مہاجرین اولین میں سے بعض کو اپنا جانشین بنانے کا وعدہ فرمایا، یعنی مہاجرین اولین کو اور بعد ہلاکت مشرکین خطہ عرب میں صرف جگہ دینے ہی کا نہیں بلکہ ان میں بعض کو خلیفہ اور بادشاہ بنانے کا وعدہ بھی فرمایا۔ دیکھیے یہاں پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی طرف بھی اشارہ کریں گے اور صراحتاً بھی آگے لے کے آئیں گے، کیونکہ استخلاف کے معنی بادشاہ بنانا بھی ہیں، اور اگر کسی گروہ میں سے ایک شخص کو بادشاہ بنا دیا جائے تو اس کا فائدہ سارے گروہ کو پہنچتا ہے۔ لہذا لَيَسْتَخْلِفَنَّ کی نسبت ضمیر جو ہم کی ضمیر ہے نا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُم کی جانب یعنی جملہ مہاجرین اولین کی طرف با ارادہ لَيَسْتَخْلِفَنَّ بَعْضَهُم بَعْضًا، یعنی مراد یہ ہے کہ اللہ بعض کو بعض پر خلیفہ بنائے گا حسب محاورہ درست اور صحیح ٹھہری مثلاً فقرہ۔ اب آپ نے بنو عباس وغیرہ کی خلافت اور بنو امیہ کی خلافت پر بحث کی، مطلب یہ ہے کہ یہ بھی اس وعدے کے اندر شامل تھی۔ پھر آگے چلیے حق تعالیٰ جل علا نے مہاجرین اولین کو وعدہ دیا کہ ان میں سے بعض کو یکے بعد دیگرے خلیفہ بنائے جائیں گے، کیونکہ ان میں سے خلیفہ اور بادشاہ بنائے بغیر ظہور معنی تمکین و استحکام دین وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُ، اللہ دین کو تمکین دے گا اور استحکام دین فرمائے گا۔ یہ معنی مکمل ہی نہیں ہوتے جب تک بادشاہت نہ آئے، جس کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے اللہ نے شروع فرمایا۔ تو یہاں بھی میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ بڑے رافضیوں کا جواب دے رہے ہیں۔ اچھا پھر اس کے بعد تبدیلی خوف تبدیل خوف بالامن ہے نا، اللہ فرمایا ولا یبدلنہم من بعد خوف امنا، تو یہ جو امن کے ساتھ اللہ اس خوف کو تبدیل کر دے گا، تو یہ محالت عادیہ سے ہے اگر بادشاہ اور خلیفہ دونوں جو بادشاہ ہوئے اور جو خلفاء اربعہ ہیں ان سب کو نہ مانا جائے۔ اب ذرا کو مگر سخت اب نام نہیں آئے تھے تو کہتے ہیں قبل الظہور و تحقق کسی کو معلوم نہ تھا کون کون خلیفہ ہوگا۔ کویا اگر وصیت کسی کے حق میں تھی تو یہ تو نہیں آپ کا فرمانا درست کہ کون کون خلیفہ ہوگا، حضور نے پہلے فرما دیا تھا، نام لے دیے تھے ایک قرؤ کے مطابق۔ جس سے پتہ چلا میرے شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے صراحتاً موقف اختیار کیا، کسی کو حضور نے اپنا خلیفہ نامزد نہیں کیا، نام نہیں لیا، کون پہلے ہوگا اور کون پیچھے، ان کی مدت خلافت کتنی ہوگی۔ لہذا اس لیے یہ واضح طور پر آپ کا موقف ہے کسی کے حق میں خلافت صراحتاً ثابت نہیں۔ مستخلف یعنی حق سبحانہ و تعالی یعنی خلیفہ بنانے والا چونکہ علیم و قدیر تھا، اس نے جب اپنے وعدے کو پورا کرنا چاہا تو خلیفہ یا جماعت کے دل میں پہلے ہی یا رفتہ الہامی طریق پر ڈال دیے، یعنی الہامی طور پر دلوں میں ڈال دیے خلیفہ اس کو بنانا ہے، ابوبکر کو بنانا ہے، پھر عمر کو بنانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے سب کو وقتاً فوقتاً اوصاف معود بہا کے ظاہر ہونے، یعنی مطلب یہ اللہ نے اوصاف بیان کیے، اللہ ایمان والوں کو جو نیک لوگ ہیں ان کے ذریعے اللہ ان کو خلافت دے گا، تو اللہ نے ان اوصاف والوں کو خلافت دی۔ آئے استخلاف وغیرہ موعود الحم بالخلافہ مالک اوصاف مذکور فی النصوص ہی یہی حضرات اربعہ، یعنی جو ایمان اور نیک اور متقی لوگ جن کا تذکرہ کیا یہ خلفاء اربعہ ہیں۔ آگے چلیے اور اس کے تحت آخر میں لکھتے ہیں آیت ذیل میں بھی انہی خلفاء اربعہ مع معاونین علیہم رضوان کا ذکر ہے، یعنی ذالک مثلا فی التوراۃ سورہ فتح کی آخری آیت میں اللہ نے صحابہ کے ایمان اور صحابہ کی وجہ سے جو اسلام کی ترقی ہوئی اس کا تذکرہ کیا۔ آخر میں دیکھیے جو آخری عبارت اس ویڈیو کی ہے کہ امت اسلامیہ کس طرح اپنی ترقی و نشوونما کے مختلف مدارس سے گزرتے ہوئے اپنے نقطہ عروج تک پہنچیں گے، یہ ارتقاء ادوار نبوی خلفاء راشدین ہی میں ظہور پذیر ہوا۔ تو اب یہ میں آپ کے سامنے جو میں نے عبارتیں پیش کی ہیں ان میں صراحتاً آپ دیکھیے کہ آپ صراحتاً یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن پاک میں اور حدیث میں کہیں بھی کسی کو خلیفہ نامزد یا وصی نہیں مقرر کیا گیا، بلکہ یہ استخلاف یہ اللہ نے امت کی رائے پہ چھوڑ دیا، امت کے دلوں میں ڈال دیا، صالحین کے دلوں میں ڈال دیا کہ اس اوصاف کے حاملین ہیں جن کو خلافت دینی ہے۔
یہی اللہ کی مرضی و منشا تھی، اور نام اور وصی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو نہیں دیا، نہ مقرر کیا کہ یہ میرا خلیفہ نامزد کر دیا ہو، ایسا نہیں ہے۔ مولا علی کا فرمان بھی ہاں اشارے بصرہ کئی دفعہ مرو ابا بکر ان یصلی بالناس، ابو بکر سے کہو لوگوں کو نماز پڑھانے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک عورت سرکار کی بارگاہ میں آئی، آپ نے اس کو مال دینے کا وعدہ کیا، عرض کی نہ پاؤں، فرمایا ابو بکر کے پاس آ جانا۔ تو یہ نصوص ہیں جو اشارتاً حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت پر ہیں، لیکن ہمارے نزدیک صراحتاً نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر کہ میرا فلاں خلیفہ ہوگا نہیں کیا۔ تو لہٰذا یہ وسیع حضرت میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ، اگر کسی شعر میں کسی نے آپ کو طرف اس شعر کو منسوب کیا ہے تو آپ کی اس کتاب اور آپ کی تحریر کے ساتھ وہ مطابقت نہیں رکھتا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ملک کی توفیق